सुल्तान इमादुद्दीन जंगी। किस्त नंबर 10। इमादुद्दीन जंगी और खलीफा बगदाद के दरमियान अब जंग ख़त्म हो चुकी थी और खलीफा बगदाद वापस लौट चुका था। उसके बाद आलम इस्लाम की खाना जंगी लगभग सुर्द पड़ चुकी थी। आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कैसरे रोम और फ्रांस के बादशाह ने मुसलमानों के किस इलाके पर हमला किया और उन्होंने वहां के आबादियों के साथ किस दरिंदगी का मुजाहिरा किया। सलीबियों के खिलाफ शीजर शहर की मदद के लिए इमादुद्दीन जंगी की खिदमत में जो कासिद आया था वो किस बात पर रो पड़ा। इमादुद्दीन जंगी ने शीजर के हाकिम के नाम क्या पैगाम भेजा जिसे सुनकर हाकिम इब्ने असाकर और उसके लश्करियों के जोशो जज्बों में इजाफा हो गया। इमादुद्दीन जंगी ने हिजरी 524 में सलीबियों से असारिब शहर वापस लिया था। फिर वो हारम पर हमलावर हुआ था। इसके बाद लगातार लगभग 10 साल तक आलम इस्लाम की खाना जंगी में फंसा रहा और उसे सलीबियों के खिलाफ कोई कदम उठाने का मौका ही ना मिला। इस तरह हिजरी 524 से लेकर हिजरी 534 तक इमादुद्दीन जंगी जब आलम इस्लाम की खाना जंगियों में फंसा रहा तो इन खाना जंगियों ने आलम इस्लाम की ताकत और क़ुव्वत को कमज़ोर करके रख दिया और यूरोप के नसरानियों ने आलम इस्लाम की उस कमज़ोरी से भरपूर फ़ायदा उठाने का इरादा कर लिया। गो मुसलमानों की खाना जंगी अब ख़त्म हो चुकी थी और इमादुद्दीन जंगी फिर से अपने लश्कर को इस्तिवार कर रहा था। जंगी तैयारियों में मसरूफ़ था चूँकि वो दुश्मन पर भरपूर ज़रब लगाते हुए उनसे मुसलमानों के इलाके वापस लेना चाहता था। जिन दिनों इमादुद्दीन जंगी खाना जंगी में उलझा हुआ था, यूरोप वालों ने फिर मुसलमानों के खिलाफ सलेबी जंगें शुरू करने का ऐलान कर दिया। उसके लिए उनके पास 2 वजूहात थी। पहली ये कि इमादुद्दीन जंगी ने उनके 2 शहरों असारिब और हारम पर हमला किया था और ये उनके मजबूत गढ़ थे। इमादुद्दीन जंगी के हमले का उन्हें बड़ा दुख और गम था। सलेबी जंग की इब्तिदा करने की दूसरी वजह ये थी कि यूरोप वाले समझने लगे थे कि मुसलमान आपस की खाना जंगी में उलझे हुए हैं। एक हुक्मरान दूसरे हुक्मरान के इलाके पर हमलावर होकर उसके इलाके को हासिल करने के दर पे है। बगदाद की खिलाफत कमज़ोर हो चुकी है, लिहाजा उस मौके पर अगर मुसलमानों पर हमलावर हुआ जाए तो उनसे कई इलाके छीने जा सकते हैं। उन हालात को सामने रखते हुए कैसरे रोम और फ्रांस के बादशाह ने इरादा किया कि वो बनफ्से नफीस अपने लश्करियों के साथ मुसलमानों के इलाकों पर हमलावर होंगे और सलेबी जंगों की इब्तिदा करेंगे। कैसरे रोम और फ्रांस का बादशाह अपने लश्कर को लेकर मुसलमानों के इलाकों पर हमलावर हुए। सबसे पहले उनके सामने मुसलमानों का शहर बज़ा आया। बज़ा पर वो हमलावर हुए। वहाँ मुसलमानों का कोई ऐसा लश्कर नहीं था जो उन दोनों बादशाहों के लश्कर का मुकाबला करता। लिहाजा बज़ा को यूरोप के उन दोनों हुक्मरानों ने फतह कर लिया। शहर के अंदर जिस कदर मर्द थे उन्हें मौत के घाट उतार दिया गया और शहर की औरतों और बच्चों को पकड़कर गुलाम बनाकर अपने हमरा ले गए। यूरोप के उन सलीबियों ने जब मुसलमानों के शहर बज़ा को फतह किया तो उनके हौसले बढ़ गए और ये ख्याल करने लगे कि मुसलमान अपनी खाना जंगी की वजह से वाकई कमज़ोर हो चुके हैं और उन्हें शिकस्त देना और उनके इलाकों पर कब्ज़ा करना कोई इतना बड़ा और मुश्किल काम नहीं है। उन हालात के तहत बज़ा शहर को फतह करने और उस पर कब्ज़ा करने के बाद यूरोप के उस लश्कर ने फिर पेशकदमी की और 17 शाबान हिजरी सन 534 को उन्होंने आगे बढ़कर मुसलमानों के एक और शहर का मुहासरा कर लिया। उस शहर का नाम शीजर था। शीजर शहर का वाली उस वक्त एक शख्स अबू असाकर था। इंतहाई जवां मर्द दिलेर जंगजू था। दीन से मोहब्बत का जज्बा भी रखता था।
اس نے تہیہ کر لیا کہ یورپ کے صلیبیوں نے مسلمانوں کے شہر بزا پر تو قبضہ کر لیا ہے، لیکن وہ انہیں شیزر پر قبضہ کرنے نہیں دے گا۔ جس وقت بزا کے فتح کرنے پر یورپ کا لشکر شیزر کی طرف بڑھا، اس نے ایک تیز رفتار قاصد عماد الدین زنگی کی طرف روانہ کیا اور یورپ کے صلیبیوں کے خلاف اس سے مدد طلب کی۔ شیزر کے حاکم ابو عساکر کو اس بات کا بھی بے حد صدمہ تھا کہ اہل یورپ نے اچانک حملہ آور ہو کر مسلمانوں کے شہر بزا پر قبضہ کر لیا ہے۔ مشہور سفر نامہ نگار بن زبیر لکھتا ہے کہ بزا ایک بہت بڑی منڈی تھی، اس کا قلعہ انتہائی مضبوط تھا، یہاں پانی کی بڑی فراوانی تھی اور گرد و نواح میں بے شمار باغ تھے۔ جن زمینوں پہ یہ قلعہ اور شہر واقع تھا اسے وادی بطنان کہتے تھے۔ یہاں ایک خاص قسم کا سوتی کپڑا بنتا تھا جو مصر اور دمشق میں فروخت کرنے کے لیے بھیجا جاتا تھا اور اس کپڑے کا نام قربوس تھا۔ بہرحال فرانس کا بادشاہ اور قیصر روم جب اپنے لشکر کے ساتھ شیزر پر حملہ آور ہوئے تو شیزر کے حاکم نے تیز رفتار قاصد عماد الدین زنگی کی طرف بھجوانے کے ساتھ ساتھ قلعہ کا دفاع بھی شروع کر دیا۔ جو ہی صلیبی شیزر پر حملہ آور ہونے کی کوشش کرتے، وہ شہر کی فصیل کے اوپر سے ان پر تیروں کی بوچھاڑ کرتا، کھولتا ہوا پانی ان پر ڈالتا اور دہکتے ہوئے انگارے ان پر پھینکتا۔ شیزر میں جس قدر غیر مسلح مسلمان عورتیں اور مرد تھے وہ بھی فصیل کے اوپر چڑھ گئے۔ کوئی پانی ابال رہا تھا، کوئی آگ کے انگارے تیار کر رہا تھا۔ اس طرح انہوں نے مل جل کر شیزر شہر کا دفاع شروع کر دیا تھا۔ ادھر تیز رفتار قاصد عماد الدین زنگی کے پاس پہنچے۔ عماد الدین زنگی انہی دنوں نیا عالم اسلام کی خانت جنگی سے فارغ ہوا تھا اور اپنے لشکر کی تیاریوں میں لگا ہوا تھا۔ جس وقت ابو عساکر کا قاصد عماد الدین زنگی کے پاس پہنچا اور اس نے بتایا کہ فرانسیسی اور قیصر روم کے لشکر نے حملہ آور ہو کر مسلمانوں کا شہر بزا فتح کر لیا ہے اور شیزر کا محاصرہ کر لیا ہے، تو عماد الدین زنگی کو یہ خبر سن کر اتنا دکھ اور صدمہ ہوا، وہ تڑپ کر رہ گیا تھا اور قاصد کی حالت بھی اس سے نہ دیکھی گئی تھی۔ قاصد ایک معمر شخص تھا۔ جب وہ عماد الدین زنگی کے سامنے پیش ہوا تو لگاتار تیزی سے سفر کرتے ہوئے اس کے امامہ اس کی داڑھی پر گرد جمی ہوئی تھی، اور جس وقت وہ فتح ہو جانے والے شہر بزا اور محاصرہ کیے جانے والے شہر شیزر کی داستان عماد الدین زنگی سے کہہ رہا تھا، اس وقت اس کی آنکھوں میں آنسو رواں ہو گئے تھے اور گرد سے اٹی ہوئی اس کی داڑھی بھیگنے لگی تھی۔ یہ صورتحال عماد الدین زنگی کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ آنے والا وہ بیچارہ قاصد جب بزا شہر کی تباہی اور شیزر کے محاصرہ کی داستان سنا چکا، تب کھولتے ہوئے لہجے میں عماد الدین زنگی بول اٹھا، میرے عزیز، میں جانتا ہوں تو لگاتار سفر کرتے ہوئے تھک چکا ہوگا۔ جو صورتحال تم نے بتائی ہے اس کے تحت میں وقت ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ میں اپنے لشکر کے ساتھ آج ہی یہاں سے شیزر کا رخ کروں گا۔ تم یہاں موصل میں قیام کر کے کچھ دن آرام کرو، اس کے بعد شیزر کی طرف روانہ ہو جانا۔ عماد الدین زنگی کے یہ الفاظ سن کر قاصد خوشی و مسرت اور اطمینان و آسودگی میں کھل اٹھا تھا۔ جہاں تھوڑی دیر پہلے اس کی آنکھوں میں آنسو تھا، وہاں اب خوشی کے دیے جل اٹھے تھے اور لبوں پر مسکراہٹ تھی، اور عماد الدین زنگی کو مخاطب کر کے کہنے لگا، عالم اسلام کے مہربان و مربی سلطان، آپ نے جو الفاظ ادا کیے ہیں، خدا کی قسم انہوں نے میری تھکاوٹ دور کر دی ہے۔ اب میں بالکل تازہ دم ہوں اور آپ کے ساتھ آپ کے لشکر میں سفر کرنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ مجھے کوئی پیغام دے اور میں آپ کے لشکر سے پہلے ہی روانہ ہو کر آپ کا وہ پیغام خوشخبری کی صورت میں ابو عساکر سے بیان کروں۔ عماد الدین زنگی اس کے ان الفاظ سے بے حد خوش ہوا اور کہنے لگا، اگر یہ بات ہے تو پھر تم میری روانگی سے پہلے عساکر کی طرف کوچ کر جاؤ۔ اسے میری طرف سے کہنا، جہاں اس نے صلیبی سیلاب کے سامنے اتنے دن مضبوطی سے بند باندھے رکھا ہے
اور شیزر شہر انہیں فتح نہیں کرنے دیا، وہاں کچھ دیر اور مزاحمت جاری رکھے۔ خداوند قدوس نے چاہا تو آنے والے شب میں شیزر شہر کے نواح میں ہوں گا۔ میری طرف سے ابو عساکر کو کہنا، آنے والی شب کو شیزر شہر کے نواح میں دھیان رکھے۔ رات کے وقت میری طرف سے فضا کے اندر جلتے ہوئے پروں کا تیر بلند کیا جائے گا۔ یہ میری ابو عساکر کے لیے نشانی ہوگی کہ میں وہاں پہنچ چکا ہوں، اور پہنچتے ہی میں صلیبیوں پر حملہ ہو جاؤں گا۔ لہٰذا ابو عساکر بھی اپنے لشکر کے ساتھ شیزر شہر سے باہر نکل ان پر حملہ ہو جائے۔ اس دو طرفہ حملہ سے صلیبیوں کی جو حالت ہوگی دنیا دیکھے گی۔ عماد الدین زنگی کا یہ جواب اور پیغام سن کر قاصد کی خوشی کی کوئی انتہا نہ تھی۔ وہ اسی وقت موصول سے شیزر کی طرف روانہ ہو گیا، اور جو الفاظ عماد الدین زنگی نے کہے تھے وہ اس نے جا کر ابو عساکر کو کہہ دیے تھے۔ عماد الدین زنگی کی طرف سے پیام ملنے کے بعد ابن عساکر اور اس کے لشکریوں کے حوصلے اور ولولے مزید مضبوط اور مستحکم اور جوان ہو گئے تھے، اور انہوں نے پہلے کی نسبت زیادہ تیزی کے ساتھ حملے شروع کر دیے تھے۔